میرے گھر میں دال بہت شوق سے کھائی جاتی ہے اور ڈفرینٹ ڈفرینٹ کی دالیں ہم لوگ بناتے ہیں اور ڈیلی ہم لوگ دالیں بناتے ہیں، کیونکہ دال کے بغیر تو ہمارے گھر کسی کو بھی مزہ نہیں آتا۔ آل ٹائم فیوریٹ ہے دال سب بچوں کی، فیملی میں سب کو، میرے ہسبینڈ کو بہت پسند ہے، تو اس لیے کبھی چنے کی دال ہم لوگ بنا رہے ہوتے ہیں، کبھی مونگ مسور کی دال جو پتلی دال ہوتی ہے وہ بہت مزے کی ہوتی ہے، اور اس کو چاولوں کے ساتھ بہت شوق سے بچے بھی کھاتے ہیں اور فیملی والے بھی سارے کھا رہے ہوتے ہیں۔ دال چنا اور دال ماش کی سب سے زیادہ ڈیمانڈ ہے، اس میں کافی ورائٹیز بھی آ جاتی ہیں، مثلاً کہ دال ماش مکھنی ہوگی، دال ماش اچاری ہوگی، اس کے علاوہ پہلے کڑھائی وغیرہ میں فرائی کر کے دیتے تھے، ہم نے ساتھ اب توا بھی ایڈ کر لی ہے، اور توے پہ اس کا مزید ٹیسٹ اور بڑھتا ہے، اور کلائنٹس کو الحمدللہ کلائنٹس آج کل بہت زیادہ خوش ہو رہے ہیں اس چیز سے، کہتے ہیں ماشاءاللہ آپ کا ٹیسٹ اور بڑھ گیا ہے۔ ہفتے میں دو تین دن تو پکتی ہے، اور یہ بھی کہ بہت مشکل سے کھائی جاتی ہے، کیونکہ اتنے زیادہ دن پکنے کی وجہ سے پھر اس میں بہت زیادہ ٹیسٹ کے لیے کافی کچھ ایڈ کرنا پڑتا ہے، کافی جتن کرنے پڑتے ہیں۔ وہ کچھ عرصے سے، کوئی میرا خیال ہے ایک ڈیڑھ سال پہلے سے زیادہ پکنا شروع ہوئی ہے، جہاں تک میرا ذاتی خیال ہے گوشت کا ریٹ کافی بڑھ چکا ہوا ہے، ساری عوام ہی پٹ رہی ہے کہ کافی زیادہ حالات خراب ہو رہے ہیں، تو لہٰذا پھر دال پہ اکتفا کرنا پڑتا ہے۔